إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ساری بڑائی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو اکیلے اس کائنات کا رب ہے، جس کے ہاتھ میں پوری کائنات کی بادشاہت ہے، جس کی اکیلے مرضی اس کائنات میں چلتی ہے. ساری دنیا اللہ کے در کی محتاج ہے، اللہ اکیلا غنی اور بادشاہ ہے. درود و سلام ہو تمام انبیاء اور رسول پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو اس کائنات کے آخری امام، آخری رہبر، اللہ کی وحی کے آخری ترجمان بن کے دنیا میں تشریف لائے ہیں. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، آج کے خطبے میں انشاءاللہ جو باتیں آپ کے سامنے مختصر وقت میں رکھنی ہے، وہ ایک ایسی چیز ہے جو سماج کو کھوکھلا کر رہی ہے، برباد کر رہی ہے، جس کو ہم نشہ کہتے ہیں، جس کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے. اس تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی. دیکھیے، جہاں ایک مسلمان، ایک ایمان والے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اعمال کی اصلاح کرے، اپنے عقائد کی اصلاح کرے، اپنی عبادت کی اصلاح کرے، وہیں پر یہ بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے سماج کو ان ساری برائیوں، ان ساری گندگیوں سے بچائے جو سماج کو کھوکھلا کرتے ہیں، سماج کو برباد کرتے ہیں، سماج کو ہلاک کرتے ہیں. اور انہی گندگیوں میں سے، انہی برائیوں میں سے ایک برائی ہے جس کو نشہ کہا جاتا ہے. نشہ چاہے وہ پینے کی شکل میں ہو، شراب ہو یا اور کوئی پینے والی چیز ہو، چاہے وہ کھانے کی شکل میں ہو، ایک آدمی تمباکو کھائے یا اس کی طرح کوئی بھی چیز ہو، کھانے کی شکل میں ہو، چاہے وہ دھوئیں کی شکل میں ہو، نشہ حرام ہے، جس کو شریعت نے صاف لفظوں میں حرام قرار دیا ہے. اور ہر ایمان والے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی، اپنے گھر کو بھی، سماج کو، خاندان کو، اولاد کو اور رشتہ داروں کو، سب کو اس گندگی سے بچائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں، کیونکہ اس زمانے میں جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو اس زمانے میں جو نشے کی چیز موجود تھی، جس میں لوگ ملوث تھے، وہ کیا تھی؟ شراب تھی. تو اس سماج میں جب قرآن اتر رہا تھا تو اس سماج میں شراب تھی، لوگ شراب کے عادی تھے، شراب پیتے تھے. تو قرآن جب اترا تو اس نے شراب کو حرام قرار دیا، شراب کو یعنی الگ الگ موقع سے حرام کیا گیا، یعنی ایک بیگ نہیں حرام ہوا، لیکن شراب کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کلی طور پہ حرام کر دیا اور باقاعدہ اعلان کر دیا، انما الخمر والمیسر والانصاب والاظلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 ہے. اللہ فرماتا ہے کہ ایمان والوں سے اللہ نے خطاب کیا کہ شراب، چار چیزیں بتائی، شراب، جوا اور شرک کے لیے نصب کی ہوئی جگہیں، جہاں شرک کے اڈے ہیں، جہاں لوگ جا کر کے شرک کرتے ہیں،
کوئی بھی نصب کر دی جائے, چاہے وہ بت ہو چاہے کوئی بھی چیز جو نصب کر دی جائے کہیں لگا دی جائے, وہ والازلام اور تیر پھال نکالنے کے لیے جو تیر نکالے جاتے ہیں, فال لوگ فال نکلواتے ہیں اپنی قسمت معلوم کرنے کے لیے, فیوچر میں اپنی قسمت معلوم کرنے کے لیے فال نکالتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے رج سن یہ سب گندگی ہے. نمبر ایک پہ کیا رکھا؟ شراب. شراب, جوا, شرک کے اڈے اور فال نکالنے کی وہ چیزیں, یہ سب رج سن من عمل الشیطان. رج سن گندگی ہے. ہر آدمی اپنے آپ کو گندگی سے بچاتا ہے, کپڑے کو گندگی سے بچاتا ہے, جسم کو گندگی سے بچاتا ہے. رج سن اللہ نے کہا گندگی ہے یہ, اور آگے کہا من عمل الشیطان, شیطان کا عمل ہے. شیطان انسان کا دشمن ہے, وہ کبھی انسان کا خیر خواہ نہیں بنے گا, کبھی دوست نہیں بن سکتا. وہ کام کروائے گا جو اللہ کی نگاہ میں بندے کو مجرم بنا دے. اب جب اللہ نے یہ چار چیزیں جب بتائی کہ یہ گندگی ہے, تو کہا کہ یہ شیطان کا بھی عمل ہے, شیطان تم سے یہ کروائے گا, شیطان کروائے گا یہ چاروں چیزیں تم سے. فجتنبو, بچو, بچاؤ اپنے آپ کو. کس لیے بچاؤ؟ لعلکم تفلحون, تاکہ کامیاب ہو جاؤ. کامیابی ڈیپینڈ ہے ان گندگیوں سے بچنے پر. تو اس میں نمبر ایک پہ شراب اللہ نے ذکر کیا. شراب حرام ہے, اس زمانے میں شراب تھی, لیکن الگ الگ دور میں شکل بدلتی رہتی ہے, نشے کی چیزیں بدلتی رہتی ہیں. کبھی وہ گولی کی شکل میں آئے گا, کبھی وہ کسی اور شکل میں آئے گا, نشے کی چیزیں بدلتی رہتی ہیں. تو حکم بدلے گا نہیں, حکم ایک ہی ہوتا ہے. شراب حرام ہے, کیوں حرام ہے؟ نشہ, اصل ریزن نشہ ہے. نشے کی وجہ سے شراب کو حرام قرار دیا گیا. دیکھیں اسلام وہ دین ہے نا, کوئی آپ کو دھرم نہیں ملے گا جو کلی طور پہ مکمل طور پہ شراب کو حرام کہتا ہو. صرف اسلام وہ دین ہے جو ایک دم مکمل طور پہ شراب کو حرام کہتا ہے, کلی طور پہ, کچھ بھی نہیں. یہاں تک کہ آپ فرماتے ہیں ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام, جس کا زیادہ پینا نشہ لاتا ہو تو تھوڑا بھی استعمال کرنا وہ حرام ہے, حرام ہے, وہ نہیں کر سکتے. تو شراب کو کلی طور پہ اللہ تعالیٰ نے حرام کیا. کیوں؟ یہ نشہ ہے, یہ اس میں نشہ ہے. اور یہ اس کے جو نقصانات آپ دیکھیے, سماج کھو گئے. جب آدمی نشہ کرتا ہے نا, تو نشے سے صرف اس کا جسم نقصان نہیں ہوتا ہے کہ اس کا جسم نقصان ہوتا ہے, جسم کو نقصان پہنچتا ہے, پیسہ برباد ہوتا ہے, عزت جاتی ہے, اس کی اپنی عزت تو جاتی ہے, اس کا اپنا جسم تو برباد ہوتا ہی ہے, اور اس کا مالی نقصان تو ہوتا ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ گھر کے اندر وہ ماں باپ, وہ رشتہ دار, وہ پڑوسی, وہ تعلقات والے, وہ سماج, وہ خاندان, سب کے سب متاثر ہو جاتے ہیں, سب اس کی لپیٹ میں آتے ہیں. ایک آدمی جب نشہ کرتا ہے نا, تو صرف اپنا نقصان نہیں کرتا ہے, پورا گھر کا گھر اس میں متاثر ہو جاتا ہے. کتنے گھر, کتنے ماں باپ, کتنے ماں باپ پریشان ہیں, کتنے ماں باپ ٹینشن میں ہیں, نیند نہیں آتی ان کو اپنی اولاد کی وجہ سے, صرف اس وجہ سے کہ بیٹا نشہ کر رہا ہے. کتنے ایسے گھر ہیں جو برباد ہو گئے. تو نشہ حرام ہے کلی طور پہ, چاہے وہ شراب کی شکل میں ہو, چاہے کسی اور پینے والے دھوئیں کی شکل میں ہو, کھانے کی شکل میں ہو, سب حرام ہے. اس سے کلی طور پہ بچنا چاہیے. اس کے دینی اور دنیاوی دونوں نقصانات ہیں. کچھ باتیں ہم دیکھیں گے کہ دینی نقصان اس کے کتنے, کتنا خطرناک معاملہ ہے. اللہ نے پہلے کہہ دیا کہ یہ شیطانی عمل ہے, اور شیطان ہمیشہ چاہے گا تم یہ کرو. کیوں کرائے گا؟ تاکہ تمہارا دنیا تو نقصان ہو ہی ہو, اللہ کی نگاہ میں تم مجرم بن جاؤ. شیطان کا اصل ٹارگیٹ کیا ہے؟ کہ انسان جب اللہ کے سامنے کھڑا ہو قیامت کے دن, تو کامیاب نہ ہو, فیل ہو جائے. تو شیطان کرائے گا. اس کے دینی بہت سارے نقصانات ہیں نشے کے. جو آدمی نشہ کرتا ہے, چاہے وہ شراب پیے یا جو نشہ کرتا ہے, شراب کے تعلق سے جو حدیثیں اور جو قرآن کی آیت, ایک تو آیت جو میں نے پڑھی سورہ مائدہ کی, اللہ نے کہا کہ یہ گندگی ہے, شیطان کا عمل ہے, بچو اس سے. حدیث ہم دیکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے نقصانات آخرت کے اعتبار سے بتائے کہ جو آدمی شراب پیتا ہے, تو صحیح الجامع صغیر کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے, آپ فرماتے ہیں جو آدمی میری امت میں جو آدمی شراب پیتا ہے, اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی. آپ بتائیے, ایک دن میں 5 نمازیں ہوتی ہیں, 40 دن کی نماز اس کی, ایک آدمی شراب پیا تو 40 دن کی نماز اس کی قبول نہیں ہوتی. کتنا بڑا نقصان ہے اس آدمی کا, شرابی آدمی کا, کہ نماز قبول نہ ہو صرف اس وجہ سے اس کے پیٹ میں شراب گئی. تو جو آدمی اور بہت سارے نشے کرتا ہے, ہاں, تو یہ ایک دینی نقصان ہے کہ ایک آدمی, کبھی کبھی شرابی آدمی ہوتا ہے
تو نماز میں بھی آتا ہے کبھی کبھی آ جاتا ہے. اب وہ آدمی کو غور کرنا چاہیے کہ اتنا بڑا نقصان ہے اس کا کہ ایک آدمی کی نماز نہیں قبول ہوتی, اس کا مطلب نہیں کہ نہیں پڑھنا ہے اس کو. فرض کا تارک تو گنہگار ہوگا ہی ہوگا, یہ اللہ کا معاملہ ہے کہ اس کی نماز قبول کرے نہیں کرے. لیکن یہ جو ہے نماز 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی جو آدمی شراب پیتا ہے. ایسے ایک نقصان دین کے اعتبار سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس بندے پر لعنت ہوتی ہے جو آدمی شراب پیتا ہے. شرابی پہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے. لعنت کا مطلب اللہ کی رحمت سے دور. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, صحیح الجامع صغیر کی روایت ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو شراب پر, شراب پر لعنت ہو, اور شراب پینے والے پر, پلانے والے پر, اس کو نچوڑنے والے پر, اور اس کو جس کے لیے نچوڑا جائے اس کے اٹھانے والے پر, اس کی قیمت کھانے والے پر, سب پہ اللہ کی لعنت ہو. وہ فیکٹری بنانے والا ہو, چاہے اس میں مزدور کام کرنے والا ہو, جو بنوا رہا ہے وہ, جو بنا رہا ہے وہ, جو بیچ رہا ہے وہ, جو قیمت کھا رہا ہے, سب کے سب گنہگار ہیں. سب کے اوپر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. آپ بتائیے کہاں سے اللہ کی رحمت آئے گی. تو یہ شراب کا دینی نقصان کہ اللہ کی لعنت کا وہ بندہ حقدار بن جاتا ہے. اور ایسے آپ دیکھیں ایک اور روایت ہے کہ جو آدمی شراب پیتا ہے جب وہ مر جاتا ہے یا مرتا ہے, آپ فرماتے ہیں, یہ بھی روایت صحیح جانوں میں, ساری روایتیں صحیح روایتیں, کہ آپ فرماتے ہیں جو آدمی شراب پیا اور اس کے وہی فی بطنی ہی, شراب اس کے پیٹ میں ہے اور اسی حال میں مر گیا, اسی حال میں مر گیا, شراب پینے کی حالت میں مر گیا, تو مات میتۃ جاہلیہ, وہ جاہلیت کی موت مرا. جاہلیت کا مطلب اسلام سے پہلے جو دور تھا وہ جاہلیت تھا. اسلام جب آیا تو اسلام آ, وہ جاہلیت ختم ہو گئی. تو ایک آدمی اگر اس کے پیٹ میں شراب ہے اور مر گیا تو وہ گویا اسلام کی حالت میں نہیں مرا ہے, مسلمان ہونے کی حالت میں نہیں مرا, جاہلیت کی موت مرا. کتنا بڑا نقصان ہے یہ. اور ایسے ہی اس کے اور جو دینی نقصان ہیں آپ دیکھیں, اللہ کے نبی فرماتے ہیں بہت اہم روایت کہ ثلاثۃ, تین لوگ ہیں جن کے اوپر جنت کو حرام کر دی گئی. تین لوگ ہیں جن کے اوپر جنت حرام ہے. مدمن الخمر, شراب میں دھت رہنے والا, پی کے پڑا رہنے والا, شراب میں دھت, جب دیکھو تہاں پڑا ہے. اس کے نقصان, ظاہر بات ہے جو آدمی شرابی ہوتا آپ دیکھیے, ہاں تنخواہ ملی اس کے بعد سیدھے کہاں جاتا ہے, دکان پہ, ادھر دکان میں پھر اس کے بعد گٹر میں پڑا رہتا ہے, لوگ آنے جانے والے سب, اس کے بعد ہاسپٹل پہنچ جاتا ہے کبھی کبھی. شراب میں دھت رہنے والا, جنت حرام ہے تین لوگوں پر, شراب میں دھت رہنے والا, اور ولعاق, ماں باپ کا نافرمان, ہاں, اور نمبر تین آپ فرماتے ہیں والدیوس, دیوس جو اپنے گھر میں, بیوی میں, بچوں میں برائی دیکھے, بے حیائی دیکھے اور آنکھ بند کر کے ہاں چلنے دو, اس کو ہونے دے, اپنے گھر میں بے حیائی دیکھے اور ہونے دے. تو ان لوگوں پہ جنت کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے. اب آپ بتائیں کہ پہلے نمبر پہ آپ نے کیا, مدمن الخمر, شراب کو پینے والا, شراب میں دھت رہنے والا, یہ اس کا دینی نقصان ہے. آخرت کے اعتبار سے شراب کا یہ, نشے کا یہ نقصان ہے, شراب کا یہ نقصان ہے, جنت میں نہیں جائے گا. اللہ سے کس حال میں ملے گا؟ آپ فرماتے ہیں بہت اہم روایت کہ جو آدمی شراب پیتا ہے اور شراب کی حالت میں یا شراب پینے کی حالت میں مر جاتا ہے تو کعابد الوثن, لقی اللہ کعابد الوثن, وہ اللہ سے ایسے ملاقات کرے گا جیسے بت پرست ہوتا ہے, شرک کرنے والا. دیکھیں شرک سے جوڑ دیا گیا, شراب کو شرک سے کیوں جوڑا گیا؟ کہ جیسے ایک مشرک ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے, کہ مشرک جو ہوتا ہے وہ سب کو چھوڑ, کیا کرنا چاہیے بھائی, اللہ کا حکم کیا ہے کہ ایک آدمی سب کو چھوڑ دے اللہ کے لیے. اللہ کے لیے سب کو چھوڑنا یہ توحید ہے. اس آدمی نے کیا کیا, یہ سب کو چھوڑ دیا شراب کے لیے, شراب کے لیے سب چھوڑ دیا. یہ دیکھیں جوڑی بتائے گی کہ جو آدمی شراب کی حالت میں مر گیا گویا وہ اللہ سے ایسے ملاقات کرے گا جیسے بت پرست ہو, ایک شرک کرنے والا ہو. تو شرک سے جوڑا گیا شراب کو, کیونکہ شرک میں کیا ہوتا ہے کہ ایک آدمی سب کو چھوڑ دیتا ہے, کس کے لیے, شراب کے لیے, سب برداشت, سب کو چھوڑ دیتا ہے. سب کو چھوڑنے کا مطلب وہ سب نقصان برداشت کر لیتا ہے, وہ سارا خاندان, دوست احباب, آپ دیکھیے سب کو چھوڑ کر کے. ایک شراب, جب آدمی نشے کا عادی ہو جاتا ہے نا, جو آدمی نشے کا عادی ہو جاتا ہے وہ بھیک بھی مانگنے لگتا ہے, بھیک بھی مانگنے لگتا ہے, وہ چور بھی بن جاتا ہے. اس لیے حدیث میں جو بہت اہم روایت ہے سنن نسائی کی, اللہ کے نبی فرماتے ہیں
لا تشرب الخمر فإنها مفتاح كل شر، شراب مت پینا، ایک روایت میں امر کے ایک میں جمع ہے، لا تشرب الخمر، شراب مت پیو، کیوں؟ فإنها مفتاح كل شر، ہر برائی کی جڑ ہے یہ شراب، ہر برائی کی جڑ ہے، چابی ہے، مفتاح چابی کو بولتے ہیں، جیسے کوئی تالا ہو بند کر دیا جائے اور اس کے بعد چابی اس کی یہ کھول دیا جائے، تو ایسے ساری برائیوں کی چابی کیا ہے؟ شراب ہے۔ ہر آدمی کے اندر برائی ہوتی ہے، ہر آدمی کے اندر جو شر ہے نا وہ چھپا رہتا ہے، ایک آدمی اپنے شر کو چھپا کے رکھتا ہے، کتنے جذبات آدمی کے اندر آتے ہیں، زبان پہ آتے ہیں لیکن روک لیتا ہے زبان، کیوں؟ عزت خراب ہوگی، قدم آگے نہیں بڑھاتا ہے، کیوں؟ عزت خراب ہوگی۔ آدمی کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، آدمی روک لیتا ہے، لیکن جب شراب پی لیتا آدمی تو وہ سب باہر آ جاتا ہے۔ جیسے کسی گھر میں بہت سارے خونخوار جانور بند کر دیے جائیں، سارے خونخوار جانور بند ہوں اور تالا مار دیا جائے، اور اس کے بعد کوئی آدمی جا کے وہ چابی سے تالا کھول دے، تو کیا ہوگا؟ سارے جانور باہر آ جائیں گے، سب باہر آئیں گے تو کیا ہوگا؟ کسی کو نقصان کریں گے، کوئی مرے گا، کسی کو کھائے گا، بہت سارا نقصان کریں گے وہ جانور۔ ایسے ہر آدمی کے اندر ایک جانور ہے، اس کا نفس، وہ جانور ہے۔ آدمی عام حالات میں اپنے جانور کو کنٹرول میں رکھتا ہے، زبان پہ بہت سارے جذبات آتے ہیں نہیں آنے دیتا ہے، روکتا ہے۔ ہر آدمی اپنے اندر کو کنٹرول رکھتا ہے، اپنے آپ کو اپنی عزت کو بچاتا ہے، سماج میں اپنی عزت برقرار رکھتا ہے، لیکن جب شراب پی لیتا ہے نا تو وہ اندر کا جانور باہر آ جاتا ہے، وہ باہر، پھر وہ گالی بھی دے گا، وہ یعنی یہاں تک کہ لڑائی بھی کرے گا، جھگڑے، مار پیٹ، غالم گروش سب کرے گا وہ۔ آپ دیکھیے نشے کی حالت میں آدمی کیا کرتا ہے، کیا نہیں کرتا، آپ دیکھیں کیا نہیں۔ اس لیے نبی نے کہا مفتاح کل شر، ہر برائی کی چابی ہے وہ، اس کے اندر کا جانور باہر آ جاتا ہے، پھر وہ سب کچھ کرتا ہے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں، بیوی اگر پیسہ جمع کر کے رکھی ہے بچے کی اسکول کی فیس کے لیے، وہ فیس بھی کھا لیتا ہے، فیس تک لے لیتا ہے، بیوی سے فیس چھین لیتا ہے بچے کی، شراب کے لیے، نشے کے لیے، وہ بیوی کا زیور تک بیچ دیتا ہے نشے کے لیے، وہ چوریاں بھی کرنے لگتا ہے گھر میں، چوری کرتا ہے، کیوں؟ اس کو شراب، اس کو نشہ چاہیے، نشہ چاہیے اس کو، اس سب۔ نبی نے کیا فرمایا، کتنا اہم جملہ ہے، مفتاح کل شر، یہ جو شراب ہے نا یہ ہر برائی کی چابی ہے۔ جب آدمی شراب پیتا ہے اور عادی بن گیا تو ساری برائیاں اس کے اندر آ جاتی ہیں، وہ اتنا بے غیرت ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے وہ سب کچھ کھو دیتا ہے، سب کچھ کھونے کو برداشت کر لیتا ہے، وہ گھر تک گروی رکھ دے گا، سب کچھ کر دے گا، اس کو نشہ چاہیے، اتنی خطرناک چیز ہے یہ۔ اس لیے نبی نے ایک جملے میں کہا فَإِنَّهَا مِفْتَاحُ كُلِّ شَرٍ، یہ شراب ہر برائی کی چابی ہے، آدمی کو اپنے آپ کو بچانا چاہیے، ہاں بہت خطرناک چیز ہے۔ تو اس کا دینی نقصان بہت سارا، دنیاوی نقصان ہے، آپ دیکھیے کہ آپ دنیاوی نقصان آپ دیکھیں، دینی نقصان تو ہے ہی ہے اس کے ساتھ ساتھ، کہ آدمی اللہ سے ملاقات کرے اور جو ہے بت پرست کی حال میں ملاقات کرے، جنت اس کے اوپر حرام ہو، اور کہاں جائے گا یہ؟ نبی فرماتے ہیں کہ جو آدمی میری امت میں سے شراب پیتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں تینت الخبال پلائے گا، صحیح مسلم کی روایت، تینت الخبال پلائے گا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول تینت الخبال کیا ہے؟ یعنی جو دنیا میں شراب پیتا ہے، نشہ کرتا ہے شراب پی کر کے، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں ایک چیز ہے تینت الخبال پلائے گا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ وہ جہنمیوں کے جسموں سے نکلنے والا پیپ، وہ ساری گندگی، وہ اس کو پلایا جائے گا۔ بعض روایتوں میں الگ بھی الفاظ آئے کہ ایک جہنمیوں کے جسموں سے جو چیز نکلے گی، سارا گندگی، پیپ، وہ خون، وہ ساری چیزیں، اس کو پلایا جائے، کس کو؟ جو دنیا میں شراب پیتا تھا۔ کتنی خطرناک چیز ہے یہ، ہاں۔ اس لیے، اور یہ آخرت کا نقصان ہے، آخرت کا نقصان تو ہے یہ کہ جنت حرام، جہنم میں جائے گا، اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے گا۔ دنیاوی نقصان بہت سارا ہے، دنیا کا نقصان کیا ہے؟ دنیا جو آدمی نشہ کرتا ہے نا، اس کے بہت سارے دنیاوی نقصانات، پہلے تو اس کی عقل خراب ہو جاتی ہے، عقل دھیرے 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 کمزور ہونے لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پانچ چیزوں کی حفاظت کرنا ایک مسلمان پر، ایک ایمان والے پہ فرض ہے، اپنی جان کی، دین کی حفاظت، جان کی حفاظت، مال کی حفاظت، ہاں نسل کی حفاظت، عقل کی حفاظت، اپنے عقل کو بچانا، عقل کو صحیح سالم رکھنا، یہ ایک مومن کی ذمہ داری ہے۔
جو آدمی نشہ کرتا ہے اللہ کی دی ہوئی عقل کو برباد کرتا ہے. اس کا نقصان جو آدمی نشہ کرتا ہے اس کی عقل دھیرے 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 کمزور ہو جاتی ہے, ساری چیزیں وہ بھولنے لگنا اور سب دھیرے, یہاں تک کہ عقل اتنی خراب ہو جاتی ہے جو نشہ کرتا ہے وہ اپنے محرمات رشتوں میں فرق نہیں کر پاتا ہے, بیٹی میں ماں میں. جو آدمی اب دیکھیے شراب پی کے آیا, بیوی اور اپنی ماں میں فرق نہیں کر پاتا وہ. جو حرام رشتے ہیں, جو محرمات رشتے ہیں جن کا ادب و احترام کیا جائے گا, ان رشتوں کو وہ سمجھ نہیں پاتا ہے. کبھی کبھی وہ محرمات سے بھی زنا کرنے کو تیار ہو جاتا ہے, ان کو پکڑنے لگتا ہے. کیوں؟ اس کی عقل خراب ہے. جب آدمی نشہ کرتا ہے تو اس کے اندر کوئی جو عقل ہوتی ہے نا, سب پردہ پڑ جاتا ہے اس کے اوپر. تو یہ دنیاوی نقصانات دیکھیے آپ کے سماج میں, ہمارے سماج میں یہ ساری جو برائی ہے آپ دیکھیے کتنا بڑا نقصان ہے. تو عقل خراب ہو جاتی ہے وہ, یعنی رشتوں میں فرق نہیں کر پاتا. اور بہت سارے نقصان اس کے علاوہ دنیاوی نقصان میں یہ بھی ہے کہ جو آدمی نشہ کرتا ہے وہ اس کے تعلقات, اس کے یعنی خاندانی تعلقات, رشتہ داریاں وہ سب خراب ہو جاتی ہیں, دشمنی پیدا ہوتی ہے نشے سے, سماج میں دشمنی پیدا ہوتی ہے. بعد میں نشہ اتر جاتا ہے لیکن دشمنی باقی رہتی ہے. اللہ نے اس لیے قرآن میں کہا نا, انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء, شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان بغض و عداوت, دشمنی تمہارے درمیان پیدا کر دے. شراب کے ذریعہ, جوئے کے ذریعہ, نشے کے ذریعہ اور جوئے کے ذریعہ شیطان دشمنی پیدا کرتا ہے. تو جو آدمی نشہ کرے گا نا, شراب پیے گا یا کوئی بھی نشہ کرے, دشمنی پیدا ہوگی ہی ہوگی. یہاں تک کہ وہ اپنے باپ کو بھی اپنا دشمن سمجھے گا. ماں روکتی ہے تو ماں کو دشمن سمجھتا ہے, بیوی روکتی ہے تو بیوی کو دشمن سمجھتا ہے. کیوں کیوں روکے اس کو؟ وہ شیطان چاہتا ہے کہ دشمنی پیدا ہو. اور جو آدمی نشہ کرتا ہے آپ دیکھیں کہ وہ آدمی بہت سارے لوگوں سے دشمنی مول لے لیتا ہے, خرید لیتا ہے. نشہ بعد میں اتر جاتا ہے لیکن دشمنی باقی رہتی ہے. کتنے رشتہ دار, کتنے خاندان ٹوٹ گئے, بکھر گئے نشے کی حالت میں. کتنے طلاق کی شرح بڑھ گئی, طلاق کی شرح بڑھ چکی ہے صرف نشے کی وجہ سے. کتنے ایسے مسئلے آتے ہیں, آدمی بولتا ہے نشے کی حالت میں طلاق دے دیا, نشہ تھا. کئی ایسے مسئلے آئے, سوال آئے کہ نشے میں تھا اس لیے طلاق دے دیا. تو نشہ نا یہ بغض و عداوت کا بھی ذریعہ ہے, تعلقات خراب کرنے کا ذریعہ ہے. وہ یعنی جو تعلقات کو جوڑ کے رکھنے کا حکم دیا گیا ان تعلقات, وہ تعلقات بھی ٹوٹ جاتے ہیں. کتنے طلاق, کتنے ماں باپ کی دشمنیاں, کتنے رشتے, کتنے دوستیاں سب خراب ہو گئی اس نشے کی وجہ سے. آدمی کو بچنا چاہیے. اور یہی صرف مسئلہ نہیں ہے, نشے کی وجہ سے یہ تعلقات تو خراب ہوتے ہی ہوتے ہیں, بہت ساری بے عزتیاں. کتنے ایسے بچے ہیں اسکول میں پڑھتے ہیں اور ان کو بے عزت کیا جاتا ہے ان کے باپ کی وجہ سے. باپ شرابی ہے, نشے کرتا ہے, بچوں کو چڑھاتے ہیں لوگ, تیرا باپ تو ایسا. کتنے بچے ہیں ان کو صرف اس لیے چڑھایا جاتا ہے کہ باپ شرابی ہے. کتنی لڑکیوں کے رشتے نہیں ہوتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ اس کے گھر میں شرابی ہے. کتنے لڑکیوں کے رشتے رکے ہوئے ہیں صرف اس وجہ سے کہ اس کے گھر میں کوئی نہ کوئی ایک, چاہے وہ بھائی ہو چاہے وہ باپ ہو, شراب پیتا ہے. بھائی ظاہر بات ہے کوئی آدمی اپنی بیٹی اس گھر میں کیسے دے گا, کیسے دے گا. اور اگر کتنے لوگوں نے نکاح تو کر دیا, نہیں معلوم تھا ان کو, بعد میں کھلا لیا ان لوگوں نے کہ اس گھر میں باپ شراب پیتا ہے, بیٹے کا باپ شراب پیتا ہے. تو یہ جو نقصانات ہیں کہ عزت تو خراب ہوتی ہی ہوتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ کتنے بچوں کو چڑھانا, کتنے رشتے نہیں ہونا, ہاں کتنے, تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ بہت نقصانات ہیں. ایک آدمی کو نشے کی چیزوں سے بچانا چاہیے. اپنا دنیاوی نقصان ہے عقل خراب ہو جانا, اور اتنا ہی نہیں اللہ کا جو عذاب آتا ہے دنیا میں, آپ دیکھیں کتنی اہم روایت ہے. آپ فرماتے ہیں فی ھذہ الامہ خسف و مسخ و قذف, میری امت میں عذاب اللہ کے آئیں گے, تین عذاب آئے گا میری امت میں, تین عذاب آئے گا. زمین دھنسے گی, چہرے بگاڑ دیے جائیں گے, آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی. صحابہ نے پوچھا ہے اللہ کے رسول یہ عذاب کب آئے گا, کب یہ عذاب آئیں گے؟ آپ نے کیا فرمایا, اذا زہرت القینات والمعاذف وشربت الخمر, جب تین برائیاں میری امت میں عام ہو جائیں گی. نمبر ایک, جب ناچنے گانے والیاں عام ہو جائیں گی. ناچنے گانے والیاں عام ہو جائیں, آج تو آپ دیکھیے ناچنے گانے والیاں عام ہیں, پہلے تو یہ بہت کم کچھ جگہوں پہ ملتے تھے, آج تو ہر آدمی کے ہاتھ میں موبائل ہے. کھولو آپ دیکھیے, کچھ بھی کھولو پہلے کیا آتا آپ دیکھو, ٹی وی کھولو پہلے کیا آتا آپ دیکھو, ہر ایڈ میں کیا آتا آپ دیکھو, ناچنے گانے والیاں عام ہو جائیں. وزہرت القینات والمعازف, اور
میوزک اسٹیومیٹ، میوزک کی چیزیں عام ہو جائیں، میوزک عام ہو جائے، اور وشربت الخمور، اور طرح طرح کی شراب پی جائیں، طرح طرح کی شراب پی جانے لگیں، تب سمجھ جاؤ کہ میری امت میں یہ عذاب آئیں گے۔ کیا عذاب آئیں گے؟ چہرے بگاڑ دیے جائیں گے، چہرے بگڑ جائیں گے، آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی، زمین دھنسے گی، زلزلے آئیں گے، زمین دھنسے گی، کہیں نہ کہیں زمین دھنس جائے گی۔ ایسے یہ اللہ کا عذاب ہے، تو دنیاوی اعتبار سے بھی اللہ کا عذاب آتا ہے۔ اس لیے یہ شراب جو ہے یہ سماج کے لیے بہت خطرناک چیز ہے۔ آج تو کتنے سارے دیکھیے، بہت سارے ایسی تنظیم بنی ہے، بہت ساری تحریک ایسی بنی ہے جو اس کو روکنے کے لیے پورے اسباب اختیار۔ اسلام نے 1400 سال پہلے اس کو حرام کر دیا، حرام قرار دیا، لیکن آج بہت سارے علاقے، بہت سارے مسلمان اس سے ملوث ہیں شراب پینے میں۔ بچو، اپنے خاندان کو بچاؤ، اپنے سماج کو بچاؤ، تحریک چلانا چاہیے۔ ہمیں اس کے تعلق سے باقاعدہ اپنے سماج میں تحریک چلانا چاہیے کہ شراب سے لوگوں کو بچائیں، نشے سے بچائیں۔ آج شراب کی جگہ پر بہت ساری چیزیں بن چکی ہیں، ہاں، گولی کی شکل میں، ہاں، اور اس کے علاوہ بہت ساری کھانے پینے کی چیزوں کی شکل میں، مطلب جو ہے نشہ دیا جا رہا، باقاعدہ بیچا جا رہا ہے۔ کتنے سارے بچے، کتنے سارے نوجوان، نوجوان کے نوجوان برباد ہو رہے ہیں، جن کو پڑھنے لکھنے کی عمر تھی، جن کو اپنے ماں باپ کے لیے، جن کو کچھ کرنے کی چیز تھی، ماں باپ جن کے دلوں میں سپنا تھا کہ میری اولاد ہے پڑھ لکھ کے بڑی ہو، کالج میں گئی اور اس کے بعد جو ہے کسی طرح سے کہاں کچھ ہاتھ لگ گیا کسی کے، اس کے بعد برباد ہو گیا۔ کتنے نوجوان برباد ہو گئے۔ اسے بچائیں، اپنے نوجوان کی نگرانی بھی کریں، اپنے بچوں کی نگرانی کریں، کن کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، کہاں جاتا ہے، ساری چیزیں، کیونکہ آج یہ سماج کا بہت بڑا ناسور ہے، نشہ بہت بڑا ناسور ہے۔ اور آج نشے دیکھیے، پہلے تھوڑا تھوڑا ہوتا ہے، ایک بعد میں آدمی عادی بنتا ہے۔ صرف شراب ہی نہیں، شراب کے ساتھ ساتھ یہ تمباکو ہو، چاہے وہ سگریٹ ہو، چاہے وہ بہت ساری کھانے پینے کی چیزیں ہو، آدمی سمجھتا ہے یہ مکروہ ہے۔ بہت سارے لوگ مکروہ بول بول کے دھواں اڑا رہا ہے، مکروہ بول کر کے شرائنی تمباکو میچتا ہے، ہاں، اس کو جیسے دانت میچتا ہے، دانت صاف کرتا ہے نا، دانت کو رگڑتا ہے، ایسے وہ تمباکو ہاتھ میں لے کر کے رگڑتا ہے۔ اور اتنا بھائی چارگی ہو جاتی ہے یہ سب کھانے پینے والوں میں، ایک رگڑ رہا کوئی آ کے بولا ہاں ذرا دے تو، ہاں لے، اور کچھ مانگو تو نہیں دے گا، لیکن اس کو فٹاک سے دے دے گا، لو، بس اسٹاپ پہ کھڑا ہو کر کے رگڑ رہا، کوئی آیا اجنبی ہے، کچھ نہیں پہچانتا ہے، ہاں ذرا دے، ہاں لو۔ اور اس کے بعد کیا کرتا ہے، کہاں رکھتا ہے وہ آدمی، وہ جو ہے تمباکو کہاں رکھتا ہے، جہاں بندر اپنا پیسہ رکھتا ہے۔ آپ دیکھیے یہ مطلب جو ہے، بندر جو مداڑی آ کے دکھاتا ہے نا مداڑی، تو بندر سب سے پیسہ وصولتا تو کہاں رکھتا ہے، وہیں رکھتا ہے جہاں یہ اپنا تمباکو رکھتا ہے۔ ہاں بتائیے، کتنے سارے کینسر کے کیسز آج ڈاکٹر اس بات پہ اتفاق رکھے ہیں، اتفاق ہے کہ آج سب سے زیادہ جو کیسز ہو، کتنے لوگوں کے جو ہے منہ کاٹنے پڑتے ہیں پھر بھی ٹھیک نہیں ہوتا ہے، یعنی منہ کو کاٹ کر کے اور کسی طرح سے جوڑا جاتا ہے، پھر اس کے بعد پھر بھی ٹھیک نہیں ہوتا ہے۔ کتنے سارے کینسر کے کیسز، یہ 4-5 روپے کی، 5 اور 10 روپے کی چیز سے نہیں بچ سکتا ہے، اور گھر والوں کو لاکھوں روپے کی مصیبت میں ڈال دیتا ہے۔ ایک نوجوان 10-5 روپے کی چیز برداشت نہیں کر پاتا، مت کھائے، یہ 10-5 روپے کی چیز نہیں چھوڑتا ہے، لیکن پورے گھر، خاندان، سماج، رشتہ داروں کو لاکھوں کروڑوں کی تکلیف میں ڈال دیتا ہے۔ آپ دیکھیے ایک بار کینسر ہو گیا تو کہاں آدمی پورا سب خان، کتنے لوگوں کی زمین بک جاتی ہے، کیا بک جاتی ہے، تو بچانا چاہیے۔ تو یہ آدمی مکروہ بول بول کر کے تمباکو منہ میں ڈال رہا ہے، دھواں اڑا رہا ہے، سگریٹ پی رہا ہے، ساری چیزیں بولتا مکروہ ہے، مکروہ سب کی سب چیزیں اسی درجے میں آتی ہیں، حرام کے درجے میں آتی ہیں۔ آدمی کو بچانا چاہیے اپنے آپ کو، کیسے بچائے، نیت کر لو۔ ایک آدمی نیت کر لے بچنا ہے، اللہ تعالیٰ نیت کے بقدر عمل آسان ہو جاتا ہے، مضبوط نیت۔ لوگ بولتے ہیں چھوٹتا نہیں ہے، بہت عادت پڑ گئی مجھے، چاہیے، اپنے کو مطلب برداشت نہیں ہوتا ہے، بولتا اپنے کو برداشت نہیں ہوتا ہے، پھر وہ چوری کر کے جا کر کے یہاں وہاں سے، میں نے کہا نا سب برائی اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے جب نشے کی عادت ہوتی ہے، تو بولتا ہے برداشت نہیں ہوتا ہے۔ بھی نیت کر لے چھوڑنا ہے تو چھوٹ جائے گی، نیت کریں، پکا ارادہ کرے چھوڑنا ہے، اس کے بعد اپنی صحبت چینج کر دے، غلط لوگوں کے ساتھ جانا، بیٹھنا، ملنا بند کرے۔ جب تک وہ صحبت نہیں بدلے گا وہ ختم نہیں ہوگا۔ صحبت، آدمی پہلے کالج میں جاتا ہے، بچے بہت سارے، میں مثال دیتا ہوں، گیا کالج میں، بہت شریف ہوتا ہے، اسکول تک بہت شریف ہوتا ہے، ایک دم نمازی ہوتا ہے سب کچھ، جیسے کالج میں گیا نا وہاں کچھ دوست ہوتے ہیں، وہاں تو ہر طرح کے لوگ، زیادہ لوگ جو ہے نا وہ پڑھنے کے بجائے دکھانے جاتے ہیں، ہر دن وہ الگ الگ ڈریس پہن کے جائے گا، پورا اس کو پڑھنا دکھانا ہوتا ہے، وہاں پر لوگ دیکھیں میرے کو۔ اپنے بچوں کو سمجھنا چاہیے، جب بچہ ایک دم بالکل تیار ہو کے بہترین روزانہ بال سنوار کے جاتا، سمجھنا چاہیے کیا ہے، تو وہ جاتا ہے، اب وہاں کچھ دوست ایسے ملے،
وہ لوگ پیتے ہیں سگریٹ کوئی پی رہا ہے, ابھی جا کے بیٹھتا ہے دوستی ہے, یہ نہیں پیتا ہے. ایک دن دو دن, ارے تھوڑا مارنا اس کو, تھوڑا ایک پھونک مار, ارے نہیں بھائی نہیں پیتا ہوں. اے کیا تم مرد ہے, ہاں پہلے وہ دھیرے دھیرے اس کو اکسایا جاتا ہے, ایک دن دو دن چار دن, اس کے بعد پھر دھیرے دھیرے یہ بھی اپنے آپ کو سوچتا ہے یار میں اکیلا کیوں, وہ بھی ساتھ میں, کیونکہ جو آدمی برا ہوتا ہے نا وہ چاہتا میں اکیلا برا نہ رہوں سب کو بناؤں, وہ اپنی گندگی سب کو دینا چاہتا ہے تاکہ میں اکیلا شرم کیوں محسوس کروں سب لوگ آئیں. تو اس طرح سے وہ پھر دھیرے دھیرے وہ سب کرنے, وہ سگریٹ ہی پینے لگتا ہے, پھر وہی بچہ جو اتنا نمازی تھا وہ فلمیں بھی دیکھنے لگتا ہے, پھر وہ دھیرے دھیرے جھوٹ بھی بولنے لگتا ہے, بہت ساری عادتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں, یہ شروعات ہوتی ہے. اس لیے جو ہے اگر آدمی نیت کرے, نیت کرنے کے بعد دوسرا کام کیا کرے, صحبت بدل دے. اگر وہ چھوڑنا چاہتا ہے نشے کو, صحبت چینج کرے, اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھے, چاہے وہ کتنا ہی قریبی دوست ہو بند کرے ملنا جلنا, کیونکہ صحبت انسان کو بگاڑ دیتی ہے. ایک اچھا آدمی بری صحبت میں رہ کر کے برا بن جاتا ہے, اور ایک برا آدمی اچھی صحبت میں رہ کر کے اچھا بن جاتا ہے. صحبت چینج کرے, اور دینی مجلسوں میں حاضر ہو. دینی مجلسوں میں ایسے لوگ جو اس طرح کے عادی ہو نا, دینی محفلوں میں لانا چاہیے ان کو. جب اس کی صحبت چینج کر دیں گے, برے لوگوں سے بچا کر کے اچھی مجلس میں لائیں گے, کچھ سنے گا, ایک بات بھی اگر اس کے دل میں کلک ہو گئی, بیٹھ گئی, اس کی دنیا بدل جائے گی. تو لائیں اس کو, نمازوں کا عادی بنائیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں اس کو چھوڑنے کے لیے, کتنے سارے ایسے سینٹر آج کھولے گئے ان کی عادت چھڑانے کے لیے, لیکن کتنے لوگ جاتے ہیں پھر بھی نہیں چھوٹتی ہے, شراب نہیں چھوٹتی ہے. لیکن کہ آدمی پہلے اپنی نیت کرے چھوڑنے کے لیے, اندر سے نیت ہے ہی نہیں ہے, طلب ہے ہی نہیں, کہاں چھوٹے گی. اپنا اندر سے طلب, آدمی کسی کا غلام نہ بنے. آدمی اتنا غلام بن جاتا ہے نشے کا غلام بن جاتا ہے, پھر جب نشے کا غلام بن گیا اندر سے ہے مجھے چھوٹتی نہیں ہے, کیسے چھوٹے گی. اس لیے اپنے آپ کو بدلنے کے لیے ایک تو یہ کہ سماج کے سارے لوگ, جو لوگ الحمدللہ ان ساری گندگیوں سے دور ہیں, ان کی ذمہ داری ہے اپنے گھر کو, گھر اگر صحیح ہے محفوظ ہے تو پھر اپنے سماج کو, پڑوس ہے, خاندان ہے, سوسائٹی ہے, ان سب کو نشے سے بچانے کے لیے کوئی تحریک چلانا چاہیے, باقاعدہ تیار رہنا چاہیے, کچھ ایسا بنائیں کہ لوگوں کو اصلاح کے لیے لایا جائے, ان کو سمجھایا جائے, یا کچھ نہ کچھ قدم اٹھائے جائے. تو اس سے کیا ہوگا, ایک تو اگر ایک آدمی آپ نے اصلاح کر دی اس کی تو کتنا بڑا فائدہ ہے, کیونکہ آج خاندان کے خاندان تباہ ہو گئے, کتنے ماں باپ بیچارے آج روتے ہیں, کتنے لوگوں کی اولاد ان کے ہاتھ سے نکل گئی. ہاں ایک ہی اولاد ہے, ایک ہی بیٹا ہے, لیکن بگڑ گیا, ہاتھ سے نکل گیا, پورا پورا دن باہر رہتا ہے, برے دوستوں میں رہتا ہے, نشہ کرتا ہے, پڑا رہتا ہے, گھر میں آ کے پڑا رہتا ہے. کتنے ایسے سوال آئے, گھر میں پڑا ہے پورا پورا دن نشہ کر کے. تو ہم بچائیں اس کو, اور یہ اس کے دنیاوی نقصان بھی ہیں, دینی نقصان ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام کیا ہے, اللہ کے رسول نے اس کو حرام کیا, اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. اور نشہ صرف شراب ہی کی حد تک نہیں, بلکہ جتنی بھی چیزیں ہیں اپنے آپ کو بچائیں. یہ نہیں کہ میں تمباکو کھا رہا ہوں تو بس یہ جائز, چھوڑ دیں تمباکو, اٹھا کے پھینک دیں, یہ سگریٹ بند کر دیں. ہاں یہ کوئی حلال چیز نہیں ہے کہ آپ اس کو مکروہ کہ حلال سمجھو. یہ گٹکے, ہاں آج دیکھیے پر منہ میں کچر کچر کھاتا رہتا ہے, کتنے لوگ کھا کھا کر کے آ کر کے وضو کھانے میں آ کے تھکتا ہے, ہاں وضو بنانے کے ٹائم. کیا ہے بھائی گندگی, جو نبی فرماتے ہیں کہ کچا پیاز کچا لہسن کھا کے مسجد میں نہیں آنے کا. نبی نے کیا فرمایا, جو آدمی کچا پیاز یا کچی لہسن کھا لیا ہے وہ مسجد میں نہ آئے, یعنی کھا کے فوراً نہ آئے, پہلے کھایا ہے, نماز کا ٹائم نہیں ہے تو ٹھیک ہے کھا سکتا ہے, لیکن کھا کے مسجد میں نہ آئے, کیونکہ اس میں جو بو ہوتی ہے فرشتوں کو تکلیف دیتی ہے, اور یہ اس سے بری چیز کھا کے آ رہا ہے. یعنی لہسن اور پیاز تو حلال ہے نا, اور ٹائم کھا سکتے ہیں, لیکن کھا کے مسجد میں آنا منع ہے. لیکن آپ بتائیے جو حرام چیز ہے, یہ گٹکے, یہ تمباکو, کتنے لوگ سگریٹ پیتے پیتے آ کر کے مسجد کے دروازے بجھاتا ہے. رمضان کے حالت میں وہ روزہ کھولے گا افطاری, اس کو سگریٹ کی بڑی عادت ہے, وہ مطلب بیڑی پیے گا ہی پیے گا, اس کو عادت اتنی ہے کہ روزہ کھولنے کے بعد پینا ہے اس کو. وہ پیتے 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 مسجد کے گیٹ پہ آ کے بجھائے گا, اس کے بعد کلی الی کر کے آگے نماز میں کھڑا ہو جائے گا. آپ بتائیے کیا, جو کچا پیاز کچی لہسن کھا کے آنا منع ہے, یہ حرام چیز کھا کے آ رہا ہے مسجد میں, کیا اس سے فرشتوں کو تکلیف نہیں ہوتی ہے؟ یہ بچاؤ اپنے آپ کو, سب حرام کے اس میں آتے ہیں. اپنے منہ کو صاف رکھو, اپنی عقل کو بچاؤ, ہاں اپنے جسم کو بچاؤ. صحت تندرستی ایک بڑی نعمت ہے, اس کو برباد مت کرو. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو جو ہے دنیا میں جب تک ہم زندہ رہیں اپنے عمل اور اپنے عقیدے کی اصلاح کے ساتھ ساتھ اپنی عقل کی, اپنی صحت کی اللہ تعالی ہمیں حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے سماج میں اللہ تعالی
اس گندگی سے ہمیں خود بچنے کی توفیق دے، اور اپنے سماج کے لوگوں کی بھی اللہ تعالی ہمیں اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، تقبل یا رب العالمین۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیراً۔